هذا القران يوحدنا لطريق <applause> الخير ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیس ٹی وی اردو میں آپ سبھی حضرات کا پرتپا خیر مقدم ہے میں جلال الدین قاسمی آپ سے مخاطب ہوں آج اس نشست میں میں آپ کی خدمت میں ایک اہم اور انتہائی عظیم الشان عنوان لے کر کے حاضر ہوا ہوں جس عنوان کا ہماری زندگی سے بڑا گہرا ربط تعلق ہے عنوان کا نام ہے گناہوں کی بخشش کے اسباب یعنی آدمی سے گناہ کا صدور ہو جائے تو اس گناہ کی بخشش کا سبب یا اسباب کیا ہیں یہ کہا جاتا ہے اور بالکل صحیح کہا جاتا ہے کہ کون سا پیڑ ہے جسے ہوا نہ لگی ہو درحقیقت یہ اشتعارہ ہے اس بات کا کہ دنیا کا ہر انسان کبھی نہ کبھی خطہ ضرور کرتا ہے اس سے گناہ کا صدور ہوتا ہے یہ صرف کہاوت ہی نہیں محاورہ ہی نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے حدیث اس طرح وان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل بنی آدم وخیر الخطائین التوابون رواہ ابن ماجہ فی کتاب الزہد امام ابن ماجہ اپنی حدیث کی کتاب ابن ماجہ میں اس حدیث کو ایسے ہی لائے ہیں رابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کا ہر انسان خطا کار ہے اور سب سے بہترین خطا کار توبہ کرنے والا ہے ناظرین اکرام اس حدیث پاک سے دو باتیں معلوم ہوئیں پہلی بات تو یہ کہ ہر انسان سے خطا کا صدور ہوتا ہے اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ خطا کار بھی اچھا ہوتا ہے کبھی آپ نے سنا کہ گناہ کرنے والا بھی اچھا ہوتا ہے اس حدیث میں یہ بتایا گیا ہے خطا کار بھی اچھا ہوتا ہے چند شرائط کے ساتھ تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ دنیا کے ہر انسان سے کبھی نہ کبھی خطا کا گناہ کا صدور ہوتا ہی ہے تو گناہ کرنے کے بعد وہ کیا کرے جس کی وجہ سے اس کا یہ گناہ معاف کر دیا جائے تو وہ کا مغفرت کا بخشش کا پہلا سبب توبہ ہے خطا کے صدور کے بعد آدمی اپنے اس خطا سے توبہ کر لے توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں جی ہاں معاف ہو جاتے ہیں سورہ شوریٰ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وہ ہے جو توبہ قبول کرتا ہے اس کے بندے اور وہ اور وہ یعنی اللہ توبہ کو قبول کرتا ہے اور خطاؤں کو معاف کرتا ہے اور جو تم کرتے ہو تمہاری ایک ایک حرکت کا اسے علم ہے ناظرین کرام سورہ شوریٰ کی ایت بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کو قبول کرتا ہے یعنی توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اب آئیے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ آدمی کی توبہ کب تک قبول ہوتی ہے سب سے پہلے سور نسا کی دو آیتیں آپ پیش نظر رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا <تصفح> حکیم توبہ اللہ انہی لوگوں کی قبول کرتا ہے جو گناہ جہالت کی وجہ سے کر لیتے ہیں اور پھر قریب ہی توبہ کر لیتے ہیں تو توبہ قریب ہی جب کر لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے اور انہیں معاف کر دیتا ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو گناہ کرنے کے بعد قریب ہی توبہ نہیں کرتے بلکہ وہ انتظار کرتے رہتے ہیں جوانی ختم ہو بڑھاپے کے حد میں داخل ہو جائیں مرنے سے پہلے کبھی نہ کبھی توبہ کر ہی لیں گے شاعر نے بہت اچھا کہا ہے اور ایسے لوگوں کی سوچ کی اچھی ترجمانی کی ہے کہتا ہے کہ ابھی شباب ہے کر لو خطاحیں جی بھر کے پھر اس مقام پہ عمرے رواں ملے نہ ملے اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے اس سوچ کی تردید فرماتے ہوئے فرمایا ولی سطبۃ سید اذا احدهم الموت هم لهم ان لوگوں کی توبہ نہیں ہے جو جان بوجھ کر کے گناہ کیے رہتے ہیں کیے چلے جاتے ہیں یہاں تک کہ جب ان کے پاس موت کا فرشتہ آ جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ میں ابھی مان لایا کالا تب تلعن تو ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی ناظرین کرام یہاں ایک بات انتہائی قابل غور ہے کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے اس وقت تک جب تک کہ انسان کو عالم بالا کے مناظر نہ نظر آنے لگے مثلاً موت کا فرشتہ نظر آنے لگے یا اسی طریقے سے قیامت کے قریب سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکل آئے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے اس سے پہلے انسان کو چاہیے کہ اپنے تمام گناہوں سے توبہ کر لے اس لیے کہ موت کے وقت توبہ کرنا معتبر نہیں اس لیے کہ اس طریقے کی توبہ باس کی توبہ مانی جاتی ہے اور ایسی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا سور مومن میں اللہ نے ارشاد فرمایا سور مومن کی آخری آیت ہے اللہ اس طرح ارشاد فرماتا ہے کہ فلم یقین ایمان لمبا را او باسنا سنت اللہ خلطف عبادی و خسر حرا نکل لوگوں کو ایمان باس نفع نہیں دیتا یہ کب ہوتا ہے جب وہ عذاب کو دیکھ لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت پہلے ہی سے اپنے بندوں کے اندر چلتی چلی آ رہی ہے پتہ یہ چلا کہ موت کا نظارہ کر لینے کے بعد آدمی کی توبہ قبول نہیں ہوتی پھر اون زندگی پر گناہ کرتا رہا اور جب موت کا فرشتہ اس کے سامنے آ گیا تو اس نے توبہ کی لیکن اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی اس لیے کہ یہ توبہ در حقیقت عالم بالا کے مناظر کو دیکھنے کے بعد کی گئی

اپنے لشکر کے ساتھ ان کے تعاقب میں نکلا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو تو دریا کے پار کر دیا اور فرعون اور اس کے لشکر کو اسی دریا میں غرق کر دیا جب فرعون غرق ہونے لگا ادا اذا قل الغرق جب وہ غرق قریب ہوا قول تو کہنے لگا میں ایمان لایا اس معبود پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے اور اب میں مسلمان ہوتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا جواب دیا آل آنا قبل و کن تمن المسدین اب تو ہی مان لا رہا ہے اس سے پہلے کی تیری زندگی پوری کی پوری میری نافرمانی میں گزر گئی اور تو زمین میں فساد کرتا رہا اب تو توبہ کر رہا ہے تو اس وقت کی توبہ معتبر نہیں تو موت آنے سے پہلے انسان کو چاہیے کہ توبہ کر لے کب تک توبہ قبول ہوتی ہے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش نظر رکھے حدیث اس طرح وان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ يقبل توبه العبد ما لم يغرغر رواه ابن ماجہ فی کتاب الزہد حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث کو ایسے ہی کتاب الزہد کے اندر لائے ہیں راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کی کو قبول کرتا رہتا ہے جب تک کہ اسے غرغرہ نہ آ جائے غرغرہ کیا ہوتا ہے اس کو انگریزی میں ڈیتھ ڈیتھ کہتے ہیں غرغرہ غرغرہ کی کیفیت وہ ہوتی ہے کہ جب مرنے کے قریب آدمی کے منہ میں کوئی پتلی اور رقیق شے ڈالی جائے اور وہ اپنی زبان سے اپنے منہ میں اس چیز کو ایرے پھیرے مگر ہلکوم سے نیچے نہ اتار سکے تو ایسی حالت کو ڈیتھ رائٹل اور غرگرہ کہتے ہیں جب یہ حالت انسان کے اوپر تاری ہو جائے آدمی اس کیفیت سے دو چار ہو جائے تو اس کے اوپر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے گرگرہ سے پہلے اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے تو پہلا سبب گناہوں کی معافی کا گناہوں کی بخشش کا توبہ ہے دوسرا سبب استغفار ہے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہنا توبہ کا مطلب تو یہ ہوا کہ آدمی گناہوں کے راستے پر چلتا چلا جا رہا تھا وہیں سے ان یو ٹرن لے لیا گناہوں کے راستے پر چلتے چلتے وہ یو ٹرن لے کر کے ڈائریکٹ نیکی کے راستے پر آ گیا تو اس کو توبہ کہتے توبہ کا مطلب ہوتا ہے رجوع کرنا ٹرن بیک گھوم جانا برے راستے سے اچھے راستے کے اوپر آ جانا اور استغفار کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا اس سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجمعہ کے اندر ایک روایت لائے ہیں

حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الجمعہ کے اندر لائیں حضرت ابو اب رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب آسمان دنیا تک اترتا ہے جب رات کا آخری حصہ ہو جاتا ہے تو سمائے دنیا تک اترتا ہے اور یہ ہر رات کو ہوتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا کو قبول کروں کون ہے جو مجھ سے کچھ مانگے میں اسے عطا کروں کون ہے وہ جو اپنے گناہوں کی مجھ سے معافی مانگے استغفار کرے میں اس کے گناہوں کو بخش دوں ناظرین اکرام آپ نے دیکھا کہ یہ دوسرا سبب ہے گناہوں کی معافی کا جسے ہم استغفار کہتے ہیں کہ آدمی اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور خاص طور سے تحجد کے وقت رات کے آخری حصے میں وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا جلد ہی ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گناہوں کی بخشش کے اسباب اس عنوان پر گفتگو جاری ہے گناہوں کی بخشش کے دو اسباب پر گفتگو ہو چکی جس میں سے پہلا سبب تھا توبہ اور دوسرا سبب تھا استغفار توبہ اللہ انہی لوگوں کی قبول کرتا ہے جو گناہ جہالت کی وجہ سے کر لیتے ہیں اور پھر قریب ہی توبہ کر لیتے ہیں تو توبہ قریب ہی جب کر لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے اور انہیں معاف کر دیتا ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو گناہ کرنے کے بعد قریب ہی توبہ نہیں کرتے بلکہ وہ انتظار کرتے رہتے ہیں جوانی ختم ہو بڑھاپے کے حد میں داخل ہو جائیں مرنے سے پہلے کبھی نہ کبھی توبہ کر ہی لیں گے شاعر نے بہت اچھا کہا ہے اور ایسے لوگوں کی سوچ کی اچھی ترجمانی کی ہے کہتا ہے کہ ابھی شباب ہے کر لو خطائیں جی بھر کے پھر اس مقام پہ عمرے رواں ملے نہ ملے اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے اس سوچ کی تردید فرماتے ہوئے فرمایا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَذَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ لَانِ وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَهُمْ كُفَّارِ أُولَئِكَ أَعْتَدَنَا لَهُمْ عَذَابًا عَلِيمًا ان لوگوں کی توبہ نہیں ہے جو جان بوچھ کر کے گناہ کیے رہتے ہیں کیے چلے جاتے ہیں یہاں تک کہ جب ان کے پاس موت کا فرشتہ آ جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ میں اب ایمان مان لایا انی تبت الان تو ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی ناظرین کرام یہاں ایک بات انتہائی قابل غور ہے کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے اس وقت تک جب تک کہ انسان کو عالم بالا کے مناظر نہ نظر آنے لگے مثلا موت کا فرشتہ نظر آنے لگے یا اسی طریقے سے قیامت کے قریب سورج مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکل آئے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے اس سے پہلے انسان کو چاہیے کہ اپنے تمام گناہوں سے توبہ کر لے اس لیے کہ موت کے وقت توبہ کرنا معتبر نہیں اس لیے کہ اس طریقے کی توبہ باس کی توبہ مانی جاتی ہے اور ایسی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا سور مومن میں اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ مومن کی آخری آیت ہے اللہ اس طرح ارشاد فرماتا ہے کہ فلم یقینا سنت اللہ خلطف عبادی و خسرا نکل کا لوگوں کو ایمان باس نفع نہیں دیتا یہ کب ہوتا ہے جب وہ عذاب کو دیکھ لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت پہلے ہی سے اپنے بندوں کے اندر چلتی چلی آ رہی ہے پتہ یہ چلا کہ موت کا نظارہ کر لینے کے بعد آدمی کی توبہ قبول نہیں ہوتی فرعون زندگی بھر گناہ کرتا رہا اور جب موت کا فرشتہ اس کے سامنے آ گیا تو اس نے توبہ کی لیکن اس کی توبہ قبول نہیں ہوئی اس لیے کہ یہ توبہ در حقیقت عالم بالا کے مناظر کو دیکھنے کے بعد کی گئی اسی وجہ سے قبول نہیں ہوئی اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ یونس کے اندر الْبَحْرَ جا وزنا وَجُنُودُهُ بَغْيَمْ اسرائیل حضرت موسی علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر کے جب بحر احمر کو پار کر گئے تو فرعون اپنے لشکر کے ساتھ ان کے تعاقب میں نکلا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو تو دریا کے پار کر دیا اور فرعون اور اس کے لشکر کو اسی دریا میں غرق کر دیا جب فرعون غرق ہونے لگا حتی اذا الغرق جب غرق غرق قریب ہوا قول تو کہنے لگا میں ایمان لایا اس معبود پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے اور اب میں مسلمان ہوتا ہوں اللہ تبارک و تعالی نے اس کا جواب دیا آل آنا وسیع قبل و کن تم المسدین اب تو ایمان لارہے اس سے پہلی کی تیری زندگی پوری کی پوری میری نافرمانی میں گزر گئی اور تو زمین میں فساد کرتا رہا اب تُو توبہ کر رہا ہے تو اس وقت کی توبہ موتبر نہیں اب ہم آگے بڑھتے ہیں تیسرے سبب کی طرف کہ وہ تیسرا کون سا سبب ہے جو گناہوں کی بخشش کا سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر ارشاد فرمایا ان تجتنبوا کبائر ما سيئاتكم و ند خلکم مد کریمہ کہ اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہو گے تو ہم تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو ان بڑے بڑے گناہوں سے بچنے کی وجہ سے معاف کر دیں گے تو گناہوں سے بچنے کا یہ تیسرا سبب ہے جو اس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا کہ آدمی پوری کوشش کرے کہ وہ بڑے بڑے گناہوں سے بچے کبیرہ گناہوں سے بچے ناظرین کرام یہاں رک کر یہ بات جان لیں کہ گناہ دو قسم کے ہوتے ہیں ایک گناہ سغیرہ ہوتا ہے اور ایک گناہ کبیرہ گناہ سغیرہ اور گناہ کبیرہ ان دونوں میں فرق کیا ہے اب کوئی ہم سے یہ پوچھے کہ آپ یہ بتائیے کہ گناہ سغیرہ کس کو کہتے ہیں اور گناہ کبیرہ کس کو کہتے ہیں تو آپ کیا جواب دیں گے ان دونوں کے درمیان فرق کیسے کریں گے ان دونوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ جس گناہ پر اللہ تبارک و تعالی نے یا اس کے رسول نے اللہ کے حکم سے کوئی حد مقرر فرمائی ہو اگر ایسے گناہ کا ارتکاب آدمی کرتا ہے تو وہ گناہ گناہ کبیرہ ہے حد کس کو بولتے ہیں جیسے قرآن حکیم میں ہے ساری ق وساری قطوف چوری کرنے والے مرد اور چوری کرنے والی عورت کا ہاتھ کاٹ لو اب دیکھیے چوری ایک گناہ ہے اس گناہ کے اوپر ہاتھ کاٹنے کا حد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر فرمایا ہے اس سے یہ پتہ چلا کہ چوری گناہ کبیرہ ہے اس لیے کہ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حد مقرر کی ہے دوسری شرط یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یا اس کے رسول نے اس گناہ کے اوپر لانت فرمائی ہو تو جس بھی گناہ کے اوپر اللہ اور اس کے رسول کی لانت ہو ملائکہ کی لانت ہو تمام انسانوں کی لانت ہو تو ایسا گناہ گناہ کبیرہ مانا جاتا ہے تیسری شرط یہ ہے کہ جس گناہ کے اوپر اللہ نے یا اس کے رسول نے جہنم کی وعید سنائی ہو تو وہ گناہ گناہ کبیرہ ہے خلاصہ یہ نکلا کہ جس گناہ کے اوپر اللہ نے حد مقرر کی ہو جس گناہ کے اوپر لانت کی ہو اسی طریقے سے جس گناہ کے اوپر جہنم کی وعید سنائی ہو ان تین باتوں میں سے کوئی ایک بات اگر کسی گناہ کے اندر پائی جائے تو وہ گناہ گناہ کبیرہ ہے اور اگر ان تینوں میں سے کوئی بھی بات کسی گناہ میں نہ پائی جائے تو وہ گناہ گناہ صغیرہ ہے یہ فرق ہے گناہ صغیرہ اور گناہ کبیرہ میں تو گناہوں کی بخشش کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ اگر انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے اس آیت کریمہ میں وہی بات کہی گئی ہے ند خل کم مدخر کریما جن گناہوں سے تم کو منع کیا گیا ہے روکا گیا ہے اور وہ گناہ گناہ کبیرہ ہیں تو اگر تم ان کے اجتناب سے بچتے رہو گے تو ہم تمہارے گناہوں کو معاف کرتے رہیں گے ہم تم کو اچھی جگہ یعنی جنت میں داخل کریں گے ناظرین کرام آدمی گناہ کرنے کے بعد جب توبہ کرتا ہے استغفار کرتا ہے گناہ کبیرہ سے بچتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے لیکن ایک اور بھی کام وہ کرتا ہے کہ کبھی کبھی انسان کے گناہ کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے انیسویں پارے سور فرقان کے اندر اللہ تبارک فرمایا اللہ فول اللہ سم حسنات فرمایا اللہ منتاب و آمن و اللہ سید حسنات یا آیت کریمہ سور فرقان کی ہے اللہ سید جو آدمی اپنے گناہوں سے توبہ کر لے اور نیک عمل کرنے لگے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے ناظرین کرام آپ پوچھیں گے کہ ایک بری چیز اچھی چیز میں کیسے بدل جاتی ہے گناہ نیکی میں کیسے بدل جاتا ہے تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب برسات کے موسم میں ندیاں بھر جاتی ہیں اور ان ندیوں کا پانی گدلا ہو جاتا ہے تو وہاں لوگوں کو اس پار سے اس پار لے جانے کے لیے کشتی چلانے والا ملاح چونکہ دن اور رات اس کو وہیں رہنا پڑتا ہے ندی کے اس گدلے پانی کو ایک مٹکے میں رکھ لیتا ہے وہ اس وقت جب وہ مٹکے میں پانی رکھتا ہے پینے کے قابل نہیں ہوتا لیکن اس کے اندر وہ پھٹکری ڈال دیتا ہے تھوڑی دیر کے بعد صاف و شفاف پانی اوپر آ جاتا ہے اور پانی کی جو قدورت ہوتی ہے وہ نیچے بیٹھ جاتی ہے اس طرح پانی صاف و شفاف ہو جاتا ہے اسی طرح اللہ تبارک و تعالی بندے کی خطا کے پانی میں اپنی رحمت کی پھٹکری ڈال دیتا ہے اس طرح بندے کی وہ خطا بندے کا وہ گناہ نیکیوں میں بدل جاتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک بہت بڑا کرم اور بہت بڑا رحم بندے کے اوپر ہوتا ہے ناظرین کرام اس عنوان پر ابھی گفتگو جاری ہے بات یہیں ختم کرتے ہیں انشاءاللہ اگلے اپیسوٹ کے اندر اسی عنوان کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ